मैं कसीदा शुरू कर देता है, और आसे पास ही देखना मेरे पास रहेगा। उम्मेदवार का फिसर है इब्ने हसन ने मुझे दबा, पूरी तवज्जो जिन्ना दी हसरत है, जो असि अपने पुत्रां दी शादी तो पहले सरकारे कासम दा जिक्र करना है। अस्सलाम استقبال کیتا ہے جس کا سہرا سارے دلہوں کے لیے مشکل کشا۔ شیر پڑھا جانا، شادی چھٹی والی رسم ہوتی ہے مہندی دی، جڑا مہندی تو نہ پہنچے برات والے دن نہ ہوئے، جڑا برات نہ پہنچے ولیمے تو پہنچ گئے، اسی گل نا۔ شیر پڑھا جانا، آر صاحب جڑی جناب قاسم نو مہندی لائی گئی ہے، وہ مہندی کوئی عام مہندی نہیں، اور میں تو صحیح پڑھ لکھے بندے بیٹھے ہو، میں اقبال بندرام سہیل صاحب بیٹھے، میں ایک بات بڑے وصول آنا چاہنا کہ جڑی ایسا گھوڑ نو یا دلہن نو مہندی لینے نا، اے مہندی بھی حسنی دے حسینی، میں ثبوت ایسا ہر بات کا ثبوت ہے۔ اس واسطے اگر اے مہندی رکھی ہوئے نا، پانی نہ پایا ہوئے، یعنی پڑھائی نہ ہوئے، پہلے سبز ہوندی ہے، بس لا کے دھو لو تو پھر لال ہو جائے گی، گل نا۔ ایمن دی حسنت حسین نے شیر پڑھنا چاہنا، بولو یار گل میں بڑی قیمتی کی، یہ تاری چوک تو جا کر اپنے بندے لے آتے ہیں، تو سب بول سو تو جشن سونا ویسے، ٹھیک ہے گل۔ شیر پڑھنا چاہنا، اصانی مخدومہ کائنات دے نوکر ہیں، اے جی میں گل گل کی تھی نا، مطلب صاحب بڑی بدنی ہے، آر سارا ایویں بھی آ میری نہیں آیا آل محمد کے گھر جتنے فرد ہیں، اگر کوئی مرد ہے تو اس کے نام کے نال علی ضرور ہے، بولو تو صحیح یار، علی ضرور ہے۔ اگر کوئی مزدور ہے اس کو فاطمہ ضرور لکھ دیں، بس ان دونوں گلوں کی بسم اللہ کرا، ان دونوں گلوں پہ توجہ فرما کے شیر تو پوری توجہ چاہنا، جشن دو بندے نہیں بولتے، ایک بندہ جن نے لنگر دو دفعہ کھا ہو، ایک نے سوکا نہ کھا ہو، یہ نشانی بڑی ہے۔ لیکن شیر میں ایسا پڑھنا چاہنا، ہر بندہ
ਹਲਾਲੀ ਮੁਹਾਲੀ ਬੋਲ ਸੀ ਤਾਂ ਦੱਸਿਆ مسجدوں سے بھی اس کے علم زیادہ ہیں. سبحان اللہ. پروگرام سنائیے کسی کا چار شبان کے خوش جہان مخدومہ سراب ام البنین یعنی پترا دی ماں جھولی سرکار عباس یعنی وفاد قرآن نے ظہور کیا. وفاد قرآن نے ظہور کیا. منظر کیڑا بنے میں پہلی سطر پہ دیکھنا چاہنا جو کیڑا بندہ کرو جشن کے پروگرام چاہے زندگی ہوئے آیا ہے. شیر پڑھنا چاہنا سرکار پاس صاحب پی کے چاہیں حسین کریم نے کمر والوں پتا لگا میرا بھرا آ گیا میرا بھرا آ گیا ہے سرکار شبیر خراما خراما ٹرتے ہوئے بزرگ ویسے میرے پاس خراما خراما ٹرتے ہوئے سرکار پاس نے پیگے نے کون آئے دو سرکار پاس ایک دن دن ملنگ جی سرکار پاس نے ہم ہما کے سرکار شبیر کے قدموں پہ ہاتھ لائے مولا اگلی
خاطر میں بڑی ندی رکھ رہی ہوں سرکار شبیر دے قدمہ دے اللہ کے سرکار بابل حوال فرمین دے جس نے کعبہ ہے آپ میرے لیے آپ کے ارد گرد گھوموں گا جس نے کعبہ ہے آپ میرے لیے آپ کے ارد گرد گھوموں گا آپ کے نوکری تمام سرکار فرمائیں دے مس کے کعبہ ہے آپ میرے لیے آپ کے ارد گرد گھوموں گا مس کے کعبہ ہے آپ میرے لیے آپ کے ارد گرد گھوموں گا آپ کے یہ میرا بوت تراب سارے بولے سو تک پڑھ یہ میرا بوت تراب آیا ہے شیر ایسا پڑھنا چاہنا کم از کم ملک صاحب کل تک یاد رہے ستر ہزار ملائکہ ممال لے کے بعد دو ہر درود و سلام دے جبرائیل کدا عرش تے رہندا کدا فرش تے آندا آ کے سرکار وفا دی زیارت کیتی کیونکہ استاد دے گھر اللہ پتر دیتا لائک شگرد وہ ہوتے ہیں جڑے استاد کی خوشی چ شامل ہوتے ہیں جبریل آیا زیارت کی تھی ماحول بدل گیا میں پرانی گل پہ کرنا سرکار جبریل زیارت کی تھی سرکار وفا دی نوشہری دے خدا دے پوتر دی جی یہ سرکار عباس زیارت کرنے بعد توجہ جب منظر بنانے لگا یہ منظر تو سمجھ گئے بس شیر بدل چھا سکتے سرکار جبریل زیارت کرنے بعد نا ایک شاعر تے کھڑو گئے ایک چونے چ لگ گئے ایک نکر چکھا گئے فرشتہ سوال کیتا جبریل اگے آندا وے تے خوشیاں ملیندا وے ہر مسعود دی زیارت کیتی دسا تے صحیح توجہ اج وی شاعر تے کھڑ گیا اس ویلے جناب جبریل استاد ملائکہ لے کے گل کری جاتے ہیں روزے آوے سے نکانا کر ہوں روزے اس گھر میں آتا جاتا ہوں سنیا اگلی سطح سے پوری توجہ چاہنا جاپی کوئی میں بسم اللہ
ایگزالٹیشن مزید پرنور ہو جاوے. ایک بار پوری طاقت جڑنا بولو حیدری سرکار جبریل استاد ملاقات سردار شیر واسطے میں قصیدہ شروع کیتا ہے حافظ نظم شیر حلالی مول تشریف فرماؤ غازی دے نوکر تشریف فرماؤ کھلوتے جا بیٹھ کے بھائی شہزادہ صاحب اللہ زندگی دراز فرماوے زاکرین دی سرکار علی بات سانو پتہ لگا ہے جو میرا علمہ والا پتر آ گیا جاگے تو صحیح یار بابل ہوائج آ گئے کمرے بنی ہاشم آ گئے میرے پتر دی فوج کا جرنیل آ گیا خرید آئے زینب آ گئے اللہ اکبر. میں اس سے ایک چیز دسنا چاہتا کہ بلا امیر کائنات نو پتہ ہے امیر صاحب پتہ لگا ہے سرکار علی بادشاہ جو میرا جلالی کا پتر آ گیا تو سرکار امیر ممکنات نے سب تو پہلے دو نفل شکرانہ ادا کی آئے آئے. جو میرا مالک تیرا لاکھ کے سامنے ہے گری تیرا لاکھ کے سامنے میرے حسین دی فوج دا جرنیل آ گیا میرے حسین دا مددگار آ گیا بلا تشبیہ مدد جوان تشبیہ فرما میرے برا بیٹھ ایویں سرکار عباس نو کائنات دے امیر نے امیر ممکنات نے ہتھاں چاہے تو مخدرات سنت بی بیاں سوال کیتا بابا دساؤ تو صحیح جڑا اج ساڈا بیر آیا اے کون ہے جڑا اج ساڈا بیر آیا اے کون ہے. اس ویلے سرکار امیر کائنات دے کھی چنجو وی آئے کائنات شم چھپر مندا اوتن دسا اس دا تار میں کرے نا اپنے بچوں کے گرد سے کپڑے لے دی جب تک جہاں میں جیتی رہی یار معاف کر لو اے نبی اپنے بچوں کے گرد سے کپڑے ایک لفظ سے معاف کر لو پاس ہے میرا بیٹا جس کے کپڑے بطول سیتی رہی سبحان اللہ بسم اللہ سرکار امیر ممکنات فرمیندے ہیں اپنے بچوں کے گرد سے کپڑے نبی کا بنا چلے کہ جہاں میں جیتے رہی اپنے بچوں کے گرد سے کپڑے سبحان اللہ جب تک جہاں میں جیتے رہی ایک را پاس ہے میرا بیٹا جس کے کپڑے بطول سیتی رہی جس کے کپڑے ہے علی آنے
بے مثال کر دیا حسین نے. بس آخری قصیدہ تے دعا ممبر اپنے گرام حسین نے دہر میں کمال کر دیا. جی شیر پڑھنا چاہنا سات سو سات تو تابے لائے چمکترا فرشتہ فضرا یار بندہ اس گل کے سبحان اللہ نبی بے نظیر بے مثال کر دیا پتر فرشتہ سات سو سال دو تابے لائی چمکترا بزرگ جوانوں پتا لگا ہے قدس نو جو حسین دنیا پہ آ گئے. ٹھیک جب ہی رکھے سدا کی تھی مہربانی کار استاد اگر اللہ پتر دیتا ہی تو میں نے نال نہیں بھائی اس نو جا کے سرکار حسین دے جسم نال نہیں بلکہ پینگے نال مس کی تھی. دیکھ تو صحیح حسین کا موج ہے اس واسطے کہ قیامت تک حسین دے پتر علی اصغر دے پینگے نال مس ہو کے لوگ شفا لاؤں. ٹھیک فرشتہ آواز پرواز کرنے شروع کی تھی آدم نام مثلی ہے کوئی میرے جیا اس بلا کا ہے کوئی میرے جیا فرشتے نال دے آدم اگے انہاں شوخیاں تو پھڑیا گیا. اگر بھی ناز کیتا ہی ضرور کیتا ہی تکبر کیتا ہی اس ویلے پتر فرشتہ نے پاس لے کے آ گئے آج سے ملائکے سلام ہو گیا میرے علی کے لال کا غلام ہو گیا. کتنے لازم ہو جا گیا میرے تو سے مرنے کا سلام سلام اکرام راجی کا سب کا ہاتھ موتا نہ ہو تیبہ کو آج سے ملائکے بسم اللہ کراں سونا پہ سن دے میرا بھی حسینی دا نام ہو گیا. بولو تو صحیح یار اساں بھی حسینی بیٹھے ہیں. حسین دا دروازہ ایسا دروازہ ہے جتے فرشتے بھی جانے اساں بھی حسین نے بڑھن جی حسین دا نوکر ہونا سب تو بڑی بات سے فخر بات ہے. آمن اساں کربلا دی زمین تے بھائی جزائر کر دیو سو بھائی ملک میر مختار صاحب اور بھی جتنے گئے ہو مالک آئی دے دن نصر کا سب نے کریم کربلا دے روز دی زیارت نصیب کرنا چھوڑی چاہ کے دعا ہونا چاہنا کبلا کربلا جا کے راج جی ایک زائر نے سرکار حسین بادشاہ دی دھرتی دی مٹی چاہ کے نا ہاتھ پہ رکھی ہے ہاتھ پہ رکھ کے سوال کی تے کربلا دی مٹی اور بھی کائنات تے مٹیاں بولو تو صحیح یار اور بھی کائنات تے دھرتیاں اور بھی کائنات تے زمیناں دسا تے صحیح تو اتنی موت پر کیوں ہے. اللہ نے اس مٹی نو زبان عطا کی تھی اس زائر نو جواب کر دیتا ہے کربلا دی مٹی بکار بکار کے آدھی پئی ہے میں سکی حسین کی یہ آزمائند ہو مٹی پکار پکار کے گل کری آدھی پئی ہے جشن تو سر سونا سنیا حالے کوئی بندے کنجوسی کی تھی بیٹھے بابا علی کا نام جان والے لوگ ولی بڑھ رہے ہیں یہ نام پتھروں کے پڑھیا جاوے تو پتھر بول پاؤں تو سر سے پھر مخدومہ کے غلام بیٹھے تو میں مزید اس جشن پر رونق بنانے واسطے آپ کو علی علی کا ورد کہا نا ایک بار ہاتھ بلند کر کے ہائے نری علی علی دم علی علی
I'm gonna go.